आई डोंट नो फ्रेंड्स, मैं ये स्टोरी कहाँ तक कंप्लीट कर पाऊँगी। आई थिंक ये पार्ट 4 में डिवाइड होगी, क्योंकि ये काफ़ी नहीं पर थोड़ी लंबी स्टोरी ज़रूर है। तो हो सकता है इसके लिए नेक्स्ट वीडियो की ज़रूरत पड़े, पर अगर मैं फेसबुक पे शेयर कर रही तो मैंने इस सोच से इसको पार्ट 4 तक डिवाइड किया था, ये पार्ट्स में डिवाइड किया था। पर अब मैं वीडियो की शक्ल में बना रही हूँ, ज़ाहिर सी बात है वीडियो में टाइम कम कवर होता है और वीडियो जो स्क्रिप्ट होता है वो पूरा हो जाता है। तो इसलिए मैं कोशिश करूँगी इस वीडियो में कंप्लीट कर दूँ और अगली वीडियो तक ना पहुँचे, पर चलते हैं देखते हैं। इक्का लॉन्ग हिस्टोरिकल स्टोरी नोट। ये कहानी पुराने दौर की है, जब हुकूमत औरतों की हुआ करती थी। मैंने हिस्ट्री पढ़ी थी, इसलिए इसे एक मुस्बत अंदाज से पेश करना चाह रही हूँ। स्टोरी स्टार्ट। इक्का एक सख्त मिजाज, बहादुर और जुनूनी लड़की थी, जिसमें मर्दों को गुलाम बनाए रखा था और हुक्मरानी करती थी। सिर्फ इक्का ही नहीं, वहाँ की हर औरत बहादुर थी, पर जाने अनजाने में वो बहुत जुल्म कर जाती थी। मर्दों को कोई इज्जत मुकाम हैसियत हासिल ना थी। वो सिर्फ एक गुलाम की तरह ज़िंदगी गुजारते थे। उन्हें ये तक मालूम ना था कि मर्द की क्या हैसियत है, खुदा ने क्या रुतबा दिया है। एक दफ़ा इनके इस बड़े से गांव में जहां इक्का की हुकूमत चलती थी, वहां आज़ाद, जो कि एक फ़ौजी था, आ गया। उसने इक्का के बारे में बहुत सुना था, और ये भी कि शहर से कोई वहाँ आता है तो इक्का उसे मरवा देती है। इक्का अपने बड़े से तख्त पर बैठी होती है। उसे उसकी दोस्त जग्गी आकर बताती है कि शहर से एक फ़ौजी आया है। इक्का सर उठाकर बस ये कहती है कि मर कर जाएगा। आज़ाद वहाँ एक भले आदमी साजिद के घर में क़याम करता है। साजिद का एक हाथ नहीं था, क्योंकि वो शहर चला गया था और इक्का ने उसका हाथ कटवा दिया। आज़ाद साजिद की कहानी सुन के अफसोस का इजहार करते हुए कहता है कि आप लोगों ने कभी आवाज़ क्यों नहीं उठाई। साजिद मुस्कुराते हुए, साहिब, यहाँ सब ना समझ हैं। हम जो शहर गया वहाँ से समझ तो मिली, पर इक्का ने फिर सज़ा भी दे दी। आज़ाद, मैंने देखा है यहाँ सब खामोश रहते हैं। साजिद, ना साहिब, हर कोई खामोश नहीं है। आई ज़ुबान कट जाती है इक्का। काहे कौन इक्का के सामने बोलेगा। ज़बान काट देती है ये औरत। आज़ाद अब नहीं करेगी वो ऐसा, मैं उसे करने ही नहीं दूंगा। आज़ाद इक्का के सामने खड़ा होता है। पायल पहने हुए इक्का तख्त पे से बड़ी शान से उतरती है और एक नफ़रत की निगाह से आज़ाद को देखती है। आज़ाद भी गुस्से से देखता है। इक्का, जान प्यारी नहीं। आज़ाद, प्यारी होती तो फौजी ना होता। इक्का, मरने के लिए आते हो तुम मर्द सारे। आज़ाद, बाज आ जाओ इक्का, खुदा ने मर्द को मुकाम दिया है जिसकी तुम नफ़ी कर रही हो। ताकत का नाजायज़ फ़ायदा उठाने वाला इंसान दरिंदा होता है। इक्का, तुझ जैसे हज़ार फौजी यहाँ दफन हैं, अपनी समझ बूझ अपने पास रख। इक्का अभी नहीं रुकेगी। इक्का दुनिया पे राज करेगी। इतने में 7-8 मर्द आके आज़ाद को लेकर चले जाते हैं और जंजीरों में जकड़ लेते हैं। आज़ाद खुद को छुड़वा नहीं पाता। इक्का, ले जाओ इसे तहखाने में बंद कर दो, जिंदा जलाऊंगी इसे। फिर आज़ाद को तहखाने में बंद कर दिया जाता है। वो बहुत गुस्सा करता है और वक्फे से उसको बांध कर मारा जाता है। ऐसे एक महीना गया। इक्का को जब ये खबर मिलती है कि वो लड़का अभी तक नहीं मरा, तो वो हैरान रह जाती है। दूसरी तरफ ये भी किसी को समझ नहीं आ रहा होता कि इक्का आखिर उसे मारती भी नहीं और ज़िंदा भी नहीं रखना चाहती। इक्का तहखाने की तरफ जाती है। उसे बेहोश हालत में देखकर एक आदमी से कहती है, इक्का, पानी डालो इसके मुंह पर, होश में लाओ। वो आदमी ऐसा करता है और फिर वहाँ से उसे जाने को कहती है। इतने में आज़ाद होश में आता है और इक्का को देखकर बहादुराना अंदाज में मुस्कुराने लगता है। इक्का, लगता है तेरे ज़ख्म भर चुके हैं। आज़ाद, मेरे ज़ख्म भर चुके हैं इक्का, पर तुम्हारे नहीं। ये सब करके भी नहीं और कभी नहीं भरेगा। इक्का, क्या बकवास करता है। इक्का गुस्से में अंदर जाती है। आज़ाद के करीब जाके कहती है, इक्का, हैरत के मौत सामने खड़ी है
تو کیا سب جب بھی بندہ موت سے لڑتا ہے کیا وہ اپنے بندے ہاتھوں سے ہی اکا کو ہاتھوں سے کھینچ کر کہتا ہے آزاد، موت زندگی بھی بن جاتی ہے۔ اکا دور ہوتی ہے، اتنے میں آزاد رسی کھول دیتا ہے۔ اکا حیرانی سے دیکھتی رہتی ہے آزاد، ابھی میں چاہوں تو تمہیں یہاں قید بھی کر سکتا ہوں، اور حیرانی ہو رہی ہے نا میں کیسے یہاں قید ہوں اور کیوں آخر؟ اکا، تجھ پہ میں نے رحم کیا ہے، اس لیے یہ باتیں، یہ ہمت ہے تیرے اندر، پر اب باقی نہیں رہے گی۔ وہ مڑ کے جانے لگتی ہے۔ آزاد ایک معصوم بچی ہے جس کی آنکھوں میں خوف ہے، جو لڑکی ہو کے مرد بن کے جی رہی ہے۔ اکا ایک دم حیران اور پریشان ہو جاتی ہے اور پلٹے بنا چلی جاتی ہے۔ آزاد مسکراتا ہے۔ آزاد کال کوٹری کی زمین پر بیٹھا ہوتا ہے۔ وہ سامنے سے ساجد کو آتا دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ وہ اٹھ کر آتا ہے قریب۔ آزاد، مجھے معلوم تھا آپ آئیں گے۔ ساجد صاحب، آپ یہاں اتنا بڑا مقصد سے آیا ہے، کاہے کو ہم تنہا چھوڑ دیں گے آپ کو؟ آزاد مسکراتا ہے۔ ساجد، ہمارے سمجھ نہ آتا صاحب، آپ اتنا قابل، سمجھدار اور بہادر انسان کاہے کو قید خانے میں بند ہیں، اور وہ بھی جان بوجھ کر؟ آزاد، بالکل، کیونکہ میرے کچھ مقاصد ہیں، وہ پورے جب تک نہیں ہوں گے میں کہیں نہیں جاؤں گا یہاں سے۔ پھر اکا شان سے تخت پر بیٹھی ہوتی ہے۔ اکا کی سہیلی آ کے کہتی ہے، اکا سارے انتظامات ہو گئے ہیں۔ اکا مسکراتی ہے۔ پھر شام میں ایک بڑا میلہ لگتا ہے جہاں ساری عورتیں تیار اور خوش باش مزے کر رہی ہوتی ہیں اور سارے مرد ان کی غلامی کر رہے ہوتے ہیں۔ اکا شان سے بیٹھی ہوتی ہے اور اکا نے کال کوٹری سے آزاد کو بلوایا ہوتا ہے۔ کچھ مرد اسے زبردستی لے کے آ رہے ہوتے ہیں۔ آزاد اکا کو دیکھ کر مسکراتا ہے اور اکا غصے سے لال پیلی ہو رہی ہوتی ہے۔ اتنے میں آزاد کی نظر دور ایک جگہ پر پڑتی ہے جہاں آگ جلائی جا رہی ہوتی ہے۔ آزاد اپنے ہاتھ چھڑوا کے کپڑے جھاڑنے لگتا ہے۔ اتنے میں اکا اٹھ کھڑی ہوتی ہے۔ اکا تالی بجاتے ہوئے، سنو ادھر! سب اکا کی طرف خاموشی سے دیکھنے لگتے ہیں۔ اکا، آج بھی ایک بلی چڑھائی جائے گی۔ پھر ان لوگوں کی طرف دیکھ کر کہتی ہے جو آزاد کو پکڑے تھے، اکا، اسے لے آؤ۔ وہ لوگ پکڑنے لگتے ہیں۔ آزاد خود کو چھڑواتا ہے اور خود چل کے اکا کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور مسکراتا ہے۔ پھر تالی بجا کے کہتی ہے کہ سنو ادھر! آج اکا نہیں بولے گی۔ اکا، حد میں رہو۔ آزاد، یہ مرد جیسی سخت دکھنے والی عورت اندر سے نرم ہے۔ یہ روب دبدبا نہیں ہے، یہ خوف ہے۔ کیوں صحیح کہہ رہا ہوں نا خجستہ؟ اکا خاموش۔ آزاد، آج نہیں کون تھا تمہارا باپ؟ ایک کسائی؟ اکا سب جاننا چاہے گی۔ کیسے تم اس رنگ میں رنگ گئی؟ اکا، میں تمہیں مار ڈالوں گی، زندہ جلاؤں گی تمہیں۔ آزاد، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے اور تم مجھے تکلیف دو گی ہی نہیں۔ سب لوگ آپس میں باتیں کرنے لگتے ہیں۔ پھر آزاد، اکا نہیں خجستہ ہے جو ایک چھوٹے گاؤں میں اپنے ماں باپ کے ساتھ محبت سے رہتی تھی، پر اس کی ماں کی عزت کو برباد کر کے جلا دیا گیا اور باپ کو معذور بنا دیا گیا، اور یہ سب اس گاؤں کے مردوں نے کیا۔ اکا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہونے لگے۔ آزاد، جو آپ سب نے ہمیشہ دیکھا وہ دھوکہ تھا۔ اکا نے ظلم کیا، مگر بہت سی جگہ یہ غلط نہیں تھی۔ لڑکی کی عزت پہ ہاتھ جو مت ڈالے تو ہاتھ کاٹے جاتے ہیں۔ اکا، بس کر دو۔ آزاد، آج نہیں، پہلے ہی ایک بار تمہیں تنہا چھوڑ چکا ہوں۔ اکا، مجھے معاف کر دو آزاد۔ آزاد، اکا پھر سے خدشہ بن جاؤ۔ اکا مسکرانے لگتی ہے اور سب لوگ بھی۔ اکا، مجھے معاف کر دیں سب، اور مجھے امید ہے اللہ پاک بھی مجھے ضرور معاف کر دیں گے۔ ایک بات سمجھ آ گئی ہے، لڑکی مضبوط ہے، لڑکی بن کر ہی۔ جگی اور ساجد بھی مسکرانے لگتے ہیں۔ آزاد، میری خجستہ۔ اکا مسکراتی ہے۔ سو فرینڈس، آئی ہوپ کہ آپ لوگ کو اس میں کچھ کلیئر ہوا ہو کہ آئی نو میں نے بہت مسٹیکس کی، کیونکہ ظاہر سی باتیں ایک اتنی طویل اسٹوری کو تھوڑا شارٹ کر کے پیش کرنا ایک ویڈیو کے اندر
میرے لیے تھوڑا سا مشکل ہوا اور میں تھوڑا سا بیچ میں اسٹاپ بھی ہو گئی. سو سوری اس سب کے لیے، پر امید ہے کہ آپ کو پوائنٹ آف ویو میرا سمجھ میں آیا ہو کہ یہ جو میں نے ہسٹری میں سے کچھ اسٹوری پڑھی تھی، اس کو میں نے دوسرے انداز سے ڈیفائن کرنے کی کوشش اس لیے کری کہ جو بہت سی جگہ پہ لڑکیوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوتا عورتوں کے ساتھ، اور یہ جب کا بھی ڈیفائن کیا ہے، جب عورتیں مردوں پر حکومت کر رہی تھی، تو اس دور کا بھی میں نے ڈیفائن کیا. اس میں بہت سارے پوائنٹس ہیں مردوں عورتوں سب کو لے کر اور معاشرے کو لے کر. آپ اگر اس پہ فوکس کریں گے، سنیں گے کیئرفلی، تو آپ کو آپ انڈرسٹینڈ کر پائیں گے کہ اصل میں یہ اسٹوری کتنے مورل پوائنٹس کے ساتھ بنائی گئی ہے. سو آئی ہوپ کہ آپ لوگ کو اچھی لگے.